السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو، وزارت محنت بہت ہی اہم اپ ڈیٹ جو ہے وہ جاری کیا ہے، بہت اہم اعلامیہ جو ہے وہ جاری ہو چکا ہے. اب جب آپ ایگریمنٹ کریں گے، معاہدہ کریں گے، تو اس میں ایک نئے شک کا اضافہ کیا جائے گا. فار ایگزامپل، آپ کسی کمپنی میں کام کرنے جا رہے ہیں، تو جب آپ معاہدہ کریں گے تو اس میں ایک الگ سے شک کا اضافہ کیا گیا ہے. اب اس کا اضافہ کیوں کیا گیا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دوں، اور یہ اضافہ کیا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو مکمل ڈیٹیل سے آج کی ویڈیو میں بتاؤں گا. تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میرے چینل سائل ٹرکس پہ نئے ہو تو چینل کو تو سبسکرائب کر لو، ساتھ آپ کو یہ گھنٹی کا آئیکن ملے گا، اس پہ بھی کلک کر لو تاکہ منسٹری آف لیبر، جوازات، منسٹری آف جسٹس اور بہت سارے اپڈیٹس آپ کو وقتاً فوقتاً بذر نوٹیفکیشن ملتی رہے. تو بہت زیادہ امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے، تو اس بات پہ ایک لائک تو بن رہا ہے. فٹافٹ سے 500 لائک اس ویڈیو پہ پورے کر دو، بہت عرصہ ہو گیا ہے 500 لائک دیکھے نہیں، اور لائک کرنے سے نہ آپ کے پیسے جاتے ہیں نہ مجھے پیسے ملتے ہیں. تو دوستو، بات کرنے والے ہیں اس سے پہلے کہ شک کے بارے میں بات کریں، کچھ غیر ملکیوں کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ جب کسی کمپنی میں وہ کام کرتے ہیں، جب وہاں سے نکالے جاتے ہیں، تو اس کمپنی کے بارے میں دوسروں لوگوں کو بتاتے ہیں، اس کے خامیوں کے بارے میں، اس کے ویکنس کے بارے میں، مطلب اس میں کیا کیا خامیاں ہیں اس کے بارے میں دوسروں لوگوں کو بتاتے، تو بہت سے لوگ اس کمپنی میں پھر نہیں جاتے. تو اسی بات کو لے کر وزارت محنت نے ایک اہم اپ ڈیٹ جو ہے وہ جاری کیا ہے. اب آپ جب ایگریمنٹ کریں گے تو وہاں پہ آپ کو مکمل لکھنا ہوگا، واضح کرنا ہوگا کہ جب آپ اس کام سے نکلیں گے تو 2 سال تک اس کے کمپنی کی جو سیکرٹس ہیں وہ آپ کسی کو نہیں بتائیں. ویسے تو بات یہ بنتی ہے کہ جب آپ کسی جگہ پہ کام کریں اور جب آپ اسے نکلے تو آپ کو بالکل یہ نہیں کرنا چاہیے کہ لوگوں کو اس کے ویکنس کے بارے میں، جو اس کے سیکرٹ، سب سے پہلے امپورٹنٹ چیز سیکرٹ ہے. جب آپ کسی ادارے میں کسی پوسٹ پہ کام کرتے ہیں اور جب وہ آپ سے نکل جاتے ہیں تو بہت سے لوگ سیکرٹ شیئر کرتے ہیں، لیکن اب وزارت محنت کے اعلامیہ کے مطابق آپ کو ایگریمنٹ میں وہاں پہ مینشن کیا گیا ہوگا کہ آپ اس کمپنی کے سیکرٹ شیئر نہیں کر سکتے 2 سال. تو ویسے تو کبھی بھی نہیں شیئر کرنا چاہیے، تو یہ اب آپ کو ایگریمنٹ میں وہاں پہ لکھا ہوا نظر آئے گا اور آپ کو اسے ایگری بھی کرنا ہوگا. ایک امپورٹنٹ اپ ڈیٹ جو ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا تھا. دوستو، امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کے انفارمیشن میں اضافہ ہو گیا ہوگا. میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.